हमारा YouTube चैनल मसलक आला सलामत रहे को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तेरे पाए का हमने न पाया ख्वाजा, हम ज़मीं वालों पे अल्लाह का साया ख्वाजा। और हुजूर ताजुश्शरिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ख्वाजा हिंद व दरबार है आला तेरा, खुसरवे दहर हुआ मांगने वाला तेरा। दोस्तों, मेरे व्हाट्सएप पर एक क्लिप 3 से 4 मिनट की आई है। कोई न्यूज़ 18 नाम का चैनल है जिसका एंकर अमीश देवगन कुछ लोगों के साथ बहस कर रहा है। वो बहुत तफसीली बहस होगी, लेकिन इतना हिस्सा मेरे पास पहुंचा तो उसमें उसने मुसलमानों पे हमला करते करते अपनी खबीस ज़बान को हुजूर सुल्तानुल हिंद मुईन बेकसां चारा साज दर्दमंदा आताए रसूल सैयदी सरकार ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती हसन संजरी अल मारूफ सरकार गरीब नवाज रदी अल्लाह तबारक व तआला अन तक दराज किया और आपकी ज़ाते पाक पर हमला करते हुए आपको चोर लुटेरा न जाने क्या क्या कहा, जिसे सुनकर करोड़ों सुन्नियों के दिल मजरूह हुए और मुसलमानों को दिली तकलीफ़ पहुंची। हम मौजूदा हुकूमत से गुजारिश करते हैं कि पूरी दुनिया एक बीमारी से लड़ रही है और ये वक्त ऐसा है कि जब तमाम लोगों को मिलकर इस बीमारी का सामना करना है। ऐसे में भी हिंदुस्तान का दलाल मीडिया तफरीक़ाबाजी में लोगों को लड़वाने में मशगूल है। और मैं उन लोगों की भी मज़म्मत करता हूँ कि जो 2-4 हज़ार रुपये के लिए ऐसे टीवी चैनल पर जाते हैं जहाँ सारी चीज़ें फ़िक्स होती है, उन्हें बोलने का मौका नहीं दिया जाता है। देखने वालों को लगता है कि इस्लाम के अलमबरदार, इस्लाम के सपोर्टर बात करने के लिए आए हुए हैं, और जब एंकर्स उनसे बात करता है तो अक्सर मौक़ों पर उनकी बात काट के उन्हें जलील किया जाता है और ये लोग मुसलमानों की रुसवाई और ज़िल्लत का सबब बनते हैं। 2-4 हज़ार रुपये के लिए बिकने वाले ये मुल्ला, इनको क्या ज़रूरत है किसी टीवी चैनल पर जाकर अपनी बात रखने की। और भी ज़राए हैं जिसके ज़रिए आप अपनी बात रख सकते हैं। जब वहाँ तुम्हें बोलने का मौका ही नहीं दिया जाता है और तुम्हें बार बार जलील किया जाता है तो तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है वहाँ जाने की। अलक़िस्सा मुख्तसर ये कि अमीश देवगन ने जो खबासत की है, जो बकवास की है, गरीब नवाज रदी अल्लाह तआला अन्हु को जो चोर लुटेरा कहा है, उस खबीस को ये नहीं मालूम कि हर साल उर्से चिश्ती के मौके पर, सरकार गरीब नवाज के उर्स के मौके पर खुद सेंट्रल गवर्नमेंट की जानिब से चादर भेजी जाती है और ये काम खुद प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी किया है। उसको सोचना चाहिए कि गरीब नवाज का वो आस्ताना है जहाँ पर बिला तफरीक़ मजहब व मिल्लत दुनिया भर के लोग हाज़िरी देते हैं और दिली मुरादें जिनकी पूरी होती हैं, और वहाँ पर मुसलमानों से ज़्यादा तादाद में हिंदू भाई शरीक होते हैं। वो एक ऐसा आस्ताना है जहाँ से इत्तेहाद का, अमन का दर्स दिया जाता है। हुजूर गरीब नवाज रदी अल्लाह ताला जब हिंदुस्तान में तशरीफ़ लाए तो न उनके हाथ में कोई तलवार थी, न चाकू था, न चाबुक था। वो एक कासे गदाई लिए हुए हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए और अपने अखलाक से, अपनी आदात से, अपने हुस्न अखलाक से उन्होंने वो काम अंजाम दिया जो इस दौर के बड़े से बड़े आलिम वलमा की जमात मिलकर भी अंजाम नहीं दे सकती, जो तने तनहा हुजूर गरीब नवाज ने अंजाम दिया। लोगों ने जब आपका चलना फिरना, उठना बैठना, आपके अखलाक, आपकी मोहब्बत, आपकी आदत देखी, आपकी खलवत, आपकी जलवत,
خود بخود آپ سے متاثر ہو کر مشرف باسلام ہو گئے۔ اس ذات کے بارے میں اس قسم کی بکواس کرنا، میں تمہیں بتا دوں کہ تم اور تمہاری طرح جتنے بھی دلال چینل ہیں جو مسلمانوں کے رات دن پیچھے پڑے ہوئے ہیں، ہر مسئلے میں مسلمانوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں، تم جتنا کماتے نہیں ہو اس سے زیادہ لوگ غریب نواز کی دیگ میں خیرات ڈال دیتے ہیں۔ تم کو سمجھنا چاہیے کہ تم کس کے بارے میں کیا کہہ رہے ہو۔ ہر مسلمان کو اب حساس ہونا چاہیے۔ جب بابری مسجد کا فیصلہ ہوا، مسلمان سڑکوں پہ نہیں اترے، مسلمانوں نے کہیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا، اور بھی کئی طرح کے مسلمانوں پر مظالم ہوئے۔ ان 6 سالوں میں ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، لیکن کوئی ثابت نہیں کر سکتا کہ مسلمانوں نے کبھی حکومت سے بغاوت کی ہو یا سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا ہو، کبھی بھی نہیں۔ اور اسی طریقے سے جب لاک ڈاؤن کے اندر مسجدوں میں جانے پر پابندی بٹھائی گئی، تب بھی مسلمانوں نے حکومت کے اس فیصلے کو قبول کیا، اور علماء کرام نے خود لوگوں کو تلقین کی کہ اس مرض سے لڑنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم گھروں میں عبادت کریں۔ غرض کہ مسلمان سکون کے ساتھ، امن کے ساتھ، شانتی کے ساتھ ملک میں رہ رہا ہے، اور اس کے باوجود بھی کچھ اس قسم کے چینل ہیں جو ہمیشہ مسلمانوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں، انہیں ذلیل کرتے ہیں، اور تاریخ کے اوراق میں جو ہے منمانی تاریخ گڑھتے ہیں، اور مسلمانوں کی شبیہ کو، ان کی امیج کو خراب کرنے کی ناپاک کوشش کرتے ہیں۔ یہ ہمیشہ کا معاملہ ہے، لیکن آج تو حد ہی ہو گئی جب اس امیش دیوگن نے چینل کے اوپر حضور غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لٹیرا کہا، چور کہا، نہ جانے کیا کیا کہا۔ ہماری غیرت مر نہیں گئی، ہمارا ضمیر مردہ نہیں ہوا، ہمارا خون خشک نہیں ہوا، نہ سفید ہوا، ہماری غیرت زندہ ہے۔ ہر سنی کو چاہیے کہ اپنے علاقے کے تھانے میں جائے اور اس کلپ کو اپنے پاس رکھے اور اس پر رپورٹ کرے، اس پر FIR درج کروائے۔ جتنی بھی سنی تنظیمیں ہیں اہل سنت و جماعت کی، وہ سب جائیں اور اس خبیث کے خلاف رپورٹ کریں، اور ان سارے مولویوں کا بائیکاٹ کریں جو اس قسم کے زی نیوز، نیوز 18 اور ایسے چینلز پر جہاں مسلمانوں کو روز و شب بدنام کیا جاتا ہے، مختلف ٹاپکس لا کر ان سارے مولوی ملاؤں کا بائیکاٹ کرے، چونکہ یہ لوگ از خود مسلمانوں کو ذلیل کروانے کے لیے وہاں پہنچتے ہیں۔ حضرات گرامی، سرکار غریب نواز ہمارا فخر ہے، اور الحمدللہ 900 سالوں سے ان کا آستانہ کرم ہندوستان میں فیوز و برکات کا دریا بہا رہا ہے۔ وہ کون سے مسلک و مذہب کا شخص ہے جو ان کے آستانہ کرم پر نہ پہنچتا ہو؟ آج تک کوئی ثابت نہیں کر سکتا کہ ان کی تعلیم کے اندر کہیں بھی شدت یا نفرت یا کسی سے دوری بنائے رکھنے کی بات ہے۔ صوفیاء کرام نے ہندوستان میں محبت تقسیم کی ہے، امن کا درس دیا ہے، اور حضور غریب نواز رضی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی زندہ مثال ہے۔ امیش دیوگن پہ ہر کوئی FIR کرے، اس کا بائیکاٹ کرے۔ جماعت رضائے مصطفیٰ کی جانب سے بھی اس پر FIR تحریر درج کی گئی ہے، اور ٹویٹر پہ بھی ایک ٹرینڈ چلایا جا رہا ہے، آپ اس کا بھی بھرپور تعاون کریں، اور ایسے تمام خبیث لوگوں کا بائیکاٹ کریں جو مقدسات اسلام پر، بزرگوں پر اور مسلمانوں پر حملہ کرتے ہیں۔ عزیزان گرامی وقار، ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں۔ مسئلہ ہرگز ہندو اور مسلم کا نہیں ہے۔ ہمارے یہاں بہت اتحاد کے ساتھ ہندو مسلم آپس میں آج بھی رہتے ہیں، لیکن کچھ اس قسم کے شرارتی لوگ ہیں جو نہیں چاہتے ہیں کہ ہندو مسلمانوں میں اتحاد رہے اور ملک میں امن بنا رہے۔ یہ لوگ فضا خراب کرنے کے لیے اس قسم کی بکواس کرتے ہیں، اور آج جب اس نے ساری حدیں پار کر دی تو اب خاموش رہنا ہمارے لیے بالکل خاموش رہنے کا موقع نہیں ہے، اور ہم اسے گوارا نہیں کریں گے۔ تمام سنیوں کو چاہیے کہ جاگ جائیں اور اپنے اپنے علاقے میں اس خبیث امیش دیوگن کے خلاف رپورٹ کروائیں، FIR درج کروائیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب اہل سنت و جماعت میں اتحاد و اتفاق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔